अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम मेहमान खुसूसी के साथ मैं हूं तैयबा सत्तार। हमारे आज के प्रोग्राम के मेहमान खुसूसी हैं अहमद सईद साहब। आप मारूफ मज़ानिगार और शायर हैं। आपका ताल्लुक़ फैसलाबाद से है और आप 2 किताबों के मुसन्निफ़ हैं। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया सर, ये बताइएगा कि आपने कब से मज़ानिगारी का सिलसिला शुरू किया? मैंने कॉलेज के ज़माने से नस्र और फिर कॉलेज के ही फर्स्ट ईयर में जब मैं था तो नस्र लिखना शुरू की, मज़ाहिया। और सेकंड ईयर जो इसे FSC कहते हैं, वो उसका सेकंड पार्ट जब था तो उसमें मैंने मज़ाहिया शेर कहने शुरू किए। आप नस्र और शेर दोनों में मज़ा लिखते हैं। ज़्यादा पसंदीदा सिन्फ कौन सी है? ज़्यादा पसंदीदा सिन्फ तो सिन्फ नाजुक है। अच्छा, ये तो बात मजाक की रही। मेरी दोनों सिन्फ जो है ना, ये मुझे अच्छी लगती हैं। हाँ, कभी कोई टाइम होता है कि शायरी जो है मुझ पर ज़्यादा असरअंदाज होती है, हावी होती है, और कभी कभार जो है वो नस्र जो है वो उसका गलबा ज़्यादा रहता है। और सच पूछें तो इन दोनों से मोहब्बत है। इसी वजह से आज तक दोनों नस्र भी और मज़ाहिया शायरी भी लिखता हूँ। अल्लाह का शुक्र है, और ऐसे ही लिखता रहूँ, अल्लाह से दुआ भी है। आपका ताल्लुक़ फैसलाबाद से है, तो क्या तबीयत में शगुफ्तगी की वजह यही है कि आप फैसलाबादी हैं? हाँ, ये इसमें कोई शक नहीं कि जो फैसलाबादी है वो जो अंदर है उसमें, और शगुफ्तगी या जो भी मज़ाह है, तो वो उसमें फैसलाबाद का होना जो है ये सबसे बड़ा है। क्योंकि बचपन में ही जब हम इकट्ठे होते थे दोस्तों के साथ, तो वो मज़ाह या जुगत का लफ्ज़ जो है वो इस्तेमाल होता है, तो वो एक दूसरे के साथ ये इस तरह की बातें जो हैं वो चला करती थी। इवन के हमारे उस्ताज़ा कराम थे, उनके साथ भी बैठकर हम ये मज़ाक कर लेते होते थे, लेकिन एक शाइस्ता अंदाज से। उसमें कोई ऐसा नहीं होता था कि जैसे किसी को किसी के चेहरे पे या किसी के रंग पे, किसी की नस्ल और उस पे क्रिटिसिज्म या उस पे जुगत नहीं होती थी। एक बड़ा ख़ूबसूरत अंदाज़ था जो उस्ताज़ा शागिर्दों के दरमियान, दोस्तों के दरमियान, मोहल्ले में और स्कूल कॉलेजेस जैसे मैंने बताया, फिर यूनिवर्सिटीज़ में। तो ये सबसे बड़ा ये था मुझे एज के ये चीज़ें साथ चलीं, और फिर वो अंदर एक मज़ा भी था। एक मज़ाह निगार किस हद तक संजीदा हो सकता है? मज़ाह निगार जितना आप सोच सकती हैं उस हद तक संजीदा होता है, और आप वो गैदरिंग में ही मज़ाह जो है उसको मज़ा आता है लोगों को हंसाने में। और उसकी तबीयत में ये होता है कि जब गैदरिंग होती है, जब उसके दोस्त होते हैं, जब अहबाब, कोई भी जगह जहाँ पे गैदरिंग में वो दोस्त अहबाब या इस तरह की महफिल में जब वो बैठा होता है, तो उससे मज़ा जो है फूटता है। अदरवाइज़ जब वो अकेला होता है तो वो उस तरह मज़ा उसके ऊपर तारी नहीं होता। तो ज़्यादातर उसका असल काम जो है वो उसके अंदर ये चीज़ होती है कि वो किसी न किसी तरह जिस महफ़िल में भी हो, वो स्कूल हो, कॉलेज हो, यूनिवर्सिटी हो, जो जो उसके मनाजिल जैसे जैसे वो तय करता है, तो उसमें वो उस महफ़िलों की वो रौनक इसीलिए होता है कि उसका वो दिल चाहता है अंदर से कि वो लोगों को हंसाए, उनके चेहरे पर मुस्कुराहटें बखेरे। अदरवाइज़, और जो दूसरा आपने पूछा कि वो संजीदा, तो बाकी उसकी शख्सियत सारा दिन या सारे वो जो लम्हात गुजरते हैं वो नॉर्मल रूटीन पे, बल्कि भरपूर संजीदा तबीयत होती है। लिखना लिखाना आपका शौक़ है और बिलाशुबा आपको इससे शोहरत भी बहुत मिली है, तो क्या वजह है कि आपका ज़रिया मुआश नहीं बन सका? किसी हद तक बना भी। मज़ाहिया शायरी में मैं जो है वो उसे कह सकते हैं, जो मज़ाहिया नस्र में है तो उधर भी अब कोशिश जारी है, और इंशाअल्लाह वो भी उसको भी देखा जा रहा है। तो इंशाअल्लाह अल्लाह करेगा कि उधर भी जो है वो ज़रिया माश जो आप कह रही हैं, क्योंकि वो भी उधर हो। मज़ाहिया मुशायरे तो अपना सिक्का जमा चुके हैं, मज़ाहिया नस्र के बारे में आप क्या कहते हैं? मज़ाहिया नस्र तो बड़ी देर पहले से ही अपना सिक्का जमा चुकी हुई है, और उसमें देखें पतरस बुखारी, मुश्ताक मयूसफ़ी, इब्न इंशा और दीगर बड़े बड़े नाम हैं। आज अगर आप अब की बात करें तो अताउल्लाह कासमी, गुल नुखेज़ अख्तर, यूनुस भट्ट जैसे नाम शामिल हैं। तो वो
اب جو آپ بات کر رہی ہیں کہ جس طرح اسکول کالجز میں یونیورسٹیز میں جا کر اس طرح ہوتا ہے، تو مزاحیہ نثر جو ہے وہ زیادہ تر پڑھنے کے آج کل سامنے آئی کہ پڑھنے کو زیادہ فوقیت دی جاتی ہے، کیونکہ وہ کتابی شکل میں ہوتی ہے یا کالمز کی شکل میں ہوتی ہے. شاعری جو ہے وہ آپ کہیں پہ بھی جا کے سنائی جا سکتی ہے، اور زیادہ سنائی تو مزاحیہ نثر بھی جا سکتی ہے، لیکن وہ یہ ہے کہ وہ شاعری جو ہے وہ مشاعروں میں یا اور جہاں کہیں پہ بھی وہ ایزیلی اس کو سنائی جا سکتی ہے، اور وہ اس میں یہ ان بھی ہے، اسے کہہ سکتے ہیں آپ. تو مزاحیہ نثر جو ہے، اب یوسفی صاحب نے جس طرح اس کو پڑھنے کا پڑھ کر، یا ضیاء محی الدین صاحب اس کو پڑھ کر جیسے پڑھتے تھے، تو وہ بھی ہونا چاہیے، وہ ہوگا انشاءاللہ، اور ہو بھی رہا ہے. اس میں گل نخیز اختر صاحب، عطاء اللہ قاسمی صاحب جو ہیں مختلف پروگرامز میں اب جاتے بھی ہیں، اور دیگر مزاح نگار بھی ان کے ساتھ اس طرح یونیورسٹیز میں اور بڑے بڑے جو پروگرام ایونٹ ہوتے ہیں وہاں پہ جا رہے ہیں. تو انشاءاللہ اس کا مستقبل جو ہے اس حوالے سے روشن ہے. اور جہاں تک ہے مزاحیہ نثر، جیسے کہ میں نے بتایا کہ وہ پڑھنے کے طور پر ذرا سامنے آتی ہے، تو پڑھنے پڑھانے کا ذرا رواج آج کل کم ہے، اس لیے بھی ہمیں مزاحیہ نثر تھوڑی سی نیچے نظر آتی ہے. اور یہ بھی بڑھ رہا ہے، جو ہی پڑھنے پڑھانے کا عمل جو ہے وہ زیادہ ہماری نوجوان نسل میں ہوگا، تو مزاحیہ شاعری آپ کو سب سے اوپر نظر آئے گی. تو مزاح نگاری میں آج کے دور میں آپ کس سے انسپائر ہیں؟ آج کے دور میں تو بلا شبہ عطاء اللہ قاسمی صاحب اور نوجوانوں کی نمائندگی کرتے ہوئے گل نخیز اختر صاحب. تو وجہ کیا ہے؟ وجہ تو میں نے پہلے بتا دی کہ میرا اس سے ایک محبت ہے جو مزاح سے ہے. تو وہ ایک محبت بنتی چلی جاتی ہے جب آپ پڑھتے ہیں کسی ایک بڑے اور خوبصورت مزاح نگار کو. تو اب عطاء اللہ قاسمی صاحب اور گل نخیز صاحب سے بھی اسی طرح ان کی تحریروں کی وجہ سے محبت ہے، اور وہ بنتی چلی گئی اور بنتی چلی جا رہی ہے. تو وہ ایک اور یہ بھی ہے ایک خوبصورتی عطاء اللہ قاسمی صاحب اور گل نخیز اختر صاحب کی تحریروں میں، کہ ان کی جو بھی تحریر پڑھی جائے وہ بڑی بھرپور تازہ ہوتی ہے، اور آپ کے چہرے پر مسکراہٹ لے آتی ہے. اور ہر تحریر، اور یہ بڑا میں سمجھتا ہوں میرے لیے ایک سرپرائز ہوتا ہے کہ جو بھی تحریر اٹھائی جائے وہ مزاح سے بھرپور وہ مزاح سے بھرپور ہوتی ہے، اور اپنی طرف وہ بھرپور کشش رکھتی ہے. احمد سعید صاحب، ہم چاہیں گے کہ پروگرام کے آخر میں آپ اپنی کوئی نظم، مزاحیہ نظم یا کوئی نثر ہمیں سنائیں. جی ضرور، میں ایک اقتباس نثر میں سے اور ایک نظم آپ کے نظر کرتا ہوں. نثر جو ہے یہ میری کتاب بلا وجہ سے ایک اقتباس ہے. یہ تحریر کا نام تھا پیرس ہوئے پیرس. میں فیصل آباد سے فرینچ کورس کر کے نکلا تھا، اور فرانس آ کر کئی فرینچیوں کے دانت کھٹے کر چکا تھا. ایک جگہ 2 فرانسیسی لڑکیوں کے ساتھ ایسی فرینچ بولی کہ ان کے دانت ہی اندر نہ جائیں. وہ ہنس کے لوٹ پوٹ، حالانکہ میں نے فرینچ میں کوئی لطیفہ نہیں سنایا تھا. اب 3 ماہ کے فرینچ کورس سے اتنی ہی فرینچ آنی تھی جیسے کسی ٹھیٹھ پنجابی بولنے والے نے نئی اردو بولنی شروع کی ہو. وہ ہنستی جائیں اور معذرت کرتی جائیں. معذرت کی کیا ضرورت؟ میں تو چاہتا تھا کہ ہنستی جائیں. آپ نے وہ محاورہ تو سنا ہوگا کہ ہنسی تے پھنسی. میں اپنی جارحانہ فرینچ مسلسل جاری رکھے ہوئے تھا جس سے ایک لڑکی سے تو سانس لینا مشکل ہو رہا تھا. اس نے ایک ہاتھ سے پیٹ کو تھاما ہوا تھا اور دوسرے ہاتھ سے مجھے مسلسل اشارے کر رہی تھی کہ بس کر دو. میں بھی فیصل آباد سے آیا ہوا تھا. موقع کی نزاکت دیکھتے ہوئے میں نے اپنی فرینچ اور تیز کر دی. اور ایک نظم ولیتن اس کا عنوان ہے. جو ولید سے رشتہ دیکھنے آتے ہیں تو وہ دیکھیے گا کیسے دیکھنے آتے ہیں. ولیتن آئی کھول کے کنڈا پاکستان چو لبن منڈا. ہیرے وانگوں سونا ہوئے اندروں پاویں پورا گونڈا. اور کڑی دی ماں دا ایہو کہنا رن مرید ہو کے رہنا اس گل دا اساں سائن بھی لینا. اور یاد نہیں کرنے ممی پاپا پیسے جے تو کلے کاکا لا دے وانگے تیرا چاکا. کم تو سدھا گھر نوں آنا باقی ہر تھاں تے ناکا. یہ گل سن کے منڈا کہندا چوپسی جیڑا بیٹھا رہندا یہ نہیں ہے کڑیاں آلے یہ ہے نے چھریاں آلے. یہ نہیں ہے کڑیاں آلے یہ ہے نے چھریاں آلے. کتھے پھس گیا میں ابو باہر جا کے کی مینوں لبو. کتھے پھس گیا میں ابو باہر جا کے کی مینوں لبو میرے پیچھے پی گئے پبو.
میں نہیں لیندہ ہونے پنگا باہر جان تو ایتھے ہی چنگا. بہت خوب سر، بہت خوب. جی ناظرین، پروگرام مہمان خصوصی میں ہمارے ساتھ موجود تھے احمد سعید صاحب. آپ نے ان کی گفتگو سنی. اگلے پروگرام مہمان خصوصی تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.